مولانا اسد الدین علی رحمان نے سجا دیا ہے. یہ بزرگوں کا فیضان جو شاہد بھائی لٹا رہے تھے. کیوں نہ ہو لکھنؤ اور دہلی کی ریلی میں کیا ہے, چلو چل کے دیکھیں بریلی میں کیا ہے. یہ نجدی وہابی کیا سمجھیں گے میرے اعلیٰ حضرت کی تھیلی میں کیا ہے, میرے اعلیٰ حضرت کی تھیلی میں کیا ہے. یقیناً یہ نجدی وہابی کیا سمجھیں گے میرے اعلیٰ حضرت کی تھیلی میں کیا ہے. ہم غریبوں کا بنتا ہے کام اسی در سے, اسی در سے خدا جانے مجاہد کی حویلی میں کیا ہے, حویلی میں کیا ہے. ہم غریبوں کا کام بنتا ہے اسی در سے خدا جانے مجاہد کی حویلی میں کیا ہے. اور عبد المنان منا بابا کا عرس ہو رہا ہے, عظیم پیر کا روزہ ہے دھام نگری میں, عظیم پیر کا روزہ ہے دھام نگری میں. اسی لیے تو اجالا ہے دھام نگری میں, دھام نگری میں. اور زمانہ پیار سے جنہیں کہتا ہے منا بابا, زمانہ پیار سے جنہیں کہتا ہے منا بابا, انہی کے نام کا جلسہ ہے دھام نگری میں, دھام نگری میں. بڑے قابل مبارکباد جو حضرات فرما دے اور دارال مجاہد ملت کے تمام اساتذہ, یقیناً پرنسپل دارال مجاہد ملت علامہ نوشاد عالم صاحب قبلہ مصباحی, علامہ شہادت حسین صاحب قبلہ مصباحی, مفتی مشکور صاحب قبلہ ازہری, خطیب خصوصی خطیب, میں تو یہ کہوں گا یقیناً جسے مجاہد ملت اٹھا دے اسے کون گرا سکتا. میں نے دیکھا ہے کئی جلسوں میں تقریر سنو ایسا لگتا ہے ارے زبان علامہ حنیف کی ہے اور بولی مجاہد ملت. بارہا ہر جلسوں میں تقریر سنتے ہیں لیکن ہر جلسوں کی تقریر کی نوعیت الگ ہوا. یہ کمال کسی اور کو نہیں مجاہد ملت نے عطا کر دیا ہے, حبیب ملت نے سجا دیا ہے. اس شخصیت کا نام شیر اوریسہ علامہ حنیف. جامع خطاب سنیں گے. بس میں چاہتا ہوں کمیٹی حبیبی منانی کمیٹی میں مبارکباد پیش کروں گا. ایسے چہرے ہیں چہرے ہیں کمیٹی میں, بس چہرہ دیکھتا رہوں کچھ نہ بول. اللہ تعالیٰ ان چہروں کو سجا کر رکھے. لاجواب کمیٹی والے ان کی گزارش ہے, اتنے لوگ کھڑے ہیں کیا آپ کے دروازے پہ کوئی آ کے کھڑا رہے آپ کو اچھا لگے گا بولیے. ہو سکتا ہے نہیں, آپ گھر سے دروازہ کھولیں گے کہیں جگہ ہو تو دل بچھا دیں گے. اگر گھر بھر جائے تو دل کے دروازے کھول دیتے ہیں, یہی تو بات ہے. ارے بزرگ جب بزرگان دین جب سفر کیا کرتے تھے, آج ٹرینوں میں جاؤ تو سیٹ خالی رہے گی کوئی بٹھاتا نہیں, لیکن مجاہد ملت ہو حافظ ملت ہو بزرگان دین کا سفر ہوتا تھا اگر گاڑی میں جگہ نہ ہو تو یہ جملہ ہوتا تھا ارے گاڑی میں جگہ نہیں ارے دل میں مومن کے لیے جگہ ہوا. بس آج دیکھنا ہے ہمیں لیے مجاہد ملت میں کون ہے کہ کھڑے ہونے والے مہمانوں کو بٹھا سکتا ہے. دیکھنا ہے یہ دعویٰ تو کرتے ہیں دلیل دیکھنی ہے. آگے آگے آ جاؤ جو لوگ کھڑے ہیں ان کے لیے بیٹھنے کی جگہ مل جائے. آ جائیے آگے آگے, صرف دعویٰ مت کیجیے بتا دینا کہ ہم دعویٰ بھی کرنا چاہتے ہیں دلیل بھی دینا. قریب آ جائیے قریب آ جائیے. ارے تھوڑی سی حرکت پیدا کرو اللہ برکتیں عطا فرما دے گا. اچھا سب لوگ مجاہد ملت کے نام پہ کھڑے ہو جائیے.